السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فقال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. وقال أيضا في مقام آخر: إنا أنزلناه في ليلة القدر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دخل شهر رمضان فتحت أبواب السماء وغلقت أبواب جهنم وسلسلة الشياطين. متفق عليه. دینی مجلسوں میں شریک ہونا اور دین کی باتیں سیکھنا یہ بہت ہی عظیم کام ہے، یہ بہت بڑی نیکی ہے، یہ بھی بہت بڑی عبادت ہے. عام طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نماز پڑھ لینا، روزہ رکھ لینا، زکوٰۃ دے لینا، حج کر لینا، یہی بڑی عبادت ہے. یقیناً یہ بھی عبادت ہے، لیکن دین کا علم حاصل کرنا بھی ایک عظیم عبادت ہے. کتنی بڑی عبادت ہے آپ اندازہ لگائیے. ایک آدمی رات بھر تہجد پڑھتا ہے، ایک آدمی رات بھر تہجد پڑھتا ہے، نفلی عبادت ہے، اور ایک آدمی دین اور شریعت کا علم حاصل کرتا ہے، کون افضل ہے؟ جو دین کا علم حاصل کرتا ہے وہ عبادت کرنے والے سے افضل ہے. کیوں افضل ہے؟ اس لیے کہ وہ عبادت کر رہا ہے تو اس کی عبادت کا فائدہ اسی کو ہے. وہ نماز پڑھے گا، وہ روزہ رکھے گا، قیام کرے گا، اس کا ثواب اسی کو ملے گا. ایسا نہیں کہ وہ نماز پڑھ رہا ہے تو ہم کو فائدہ ہوگا. وہ جو کر رہا ہے عبادت، اس کی نیکی کا فائدہ اسی کو ہوگا، لیکن وہ علم حاصل کر رہا ہے تو وہ اپنی جہالت کو دور کرے گا اور سماج اور معاشرے کی بھی اصلاح کرے گا، دعوت کا کام کرے گا، اصلاح کا کام کرے گا، نصیحت کرے گا، دین کی باتیں سکھائے گا، بھلائی کا حکم دے گا، برائی سے روکے گا. تو دین کا علم حاصل کرنا ہم پر فرض ہے. رمضان آ رہا ہے، ہماری کیا ذمہ داری ہے؟ ہماری یہ ذمہ داری بنتی کہ ہم رمضان کے تعلق سے علم حاصل کریں. علم ہوگا تب ہم اس کی حفاظت کر پائیں گے، اس کا حق ادا کر پائیں گے. علم نہیں ہوگا تو ہم رمضان کو نہ سمجھیں گے، نہ رمضان کا حق ادا کریں گے، اور نہ صحیح طور سے اس کے حقوق ہم سے مکمل ہوں گے. تو ہم یہ سیکھیں رمضان کے تعلق سے کہ رمضان میں کیا کرنا ہے، نمبر ایک. رمضان میں کیا نہیں کرنا ہے، کن چیزوں سے روزہ ٹوٹتا ہے، کن چیزوں سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، رمضان میں کرنے کے کیا کام ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اصحاب امت رمضان کو کیسے گزارتے تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کن عبادتوں کو زیادہ فوکس کرتے تھے. ہم رمضان کے آنے سے پہلے پہلے رمضان کے احکام و مسائل کو بھی سیکھنے کی کوشش کریں. بتائیے ہماری زندگی میں کتنی بار رمضان آیا، گزر گیا، لیکن ہم نے اس پر توجہ نہیں دی کہ آیا کہ رمضان کے آداب کیا ہیں، رمضان کے حقوق کیا ہیں، رمضان کون سا مہینہ ہے، کیا کرنا چاہیے، کیسے گزارنا چاہیے، روزے کے آداب کیا ہیں. دین کا علم حاصل کرنا یہ واجب اور ضروری ہے، اور یہ بہت بڑی عبادت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیان فرمایا،
کہا جب کوئی مجلس دینی مجلس جہاں اللہ کے بارے میں، دین کے بارے میں، جنت اور جہنم کے بارے میں باتیں کی جاتی ہے، نصیحت کی جاتی ہے، اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، فرشتے حاضر ہوتے ہیں، اپنا پر پھیلا دیتے ہیں اور سکینت نازل ہوتی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بندوں کو مقرب قریبی فرشتوں کے درمیان فخر سے تذکرہ کر سکتے ہیں، یہ میرے بندے ہیں جو مجھ کو یاد کر رہے ہیں۔ اور ایسی مجلسوں میں جہاں دین کی باتیں ہوتی ہیں وہاں پہ شرکت کرنا عبادت کے ساتھ، نیکی کے ساتھ ہمارے گناہوں کی مغفرت کا بھی ذریعہ ہے، اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب مجلس میں لوگ شریک ہوتے ہیں دین سیکھنے کے لیے تو فرشتہ اعلان کرتا ہے، جب پروگرام مکمل ہو جاتا ہے، لوگ سیکھ کر کے اٹھنے لگتے ہیں تو فرشتہ اعلان کرتا ہے، جاؤ اللہ نے تمہارے گناہوں کو بخش دیا ہے، اللہ نے تمہارے گناہوں کو معاف کر دیا ہے۔ ہمارے اسلاف یہ کہتے تھے کہ آدمی گھر سے نکلتا ہے پہاڑوں جیسا گناہ اس کے سر پر ہوتا ہے، گناہ کا بوجھ ہوتا ہے، لیکن جب وہ دینی مجلسوں میں حاضر ہوتا ہے، دین کی مجلسوں میں شریک ہو کر کے دین سیکھتا ہے، تقویٰ سیکھتا ہے، ایمان سیکھتا ہے، اس کے دل کی دنیا بدل جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ ہم دینی مجلسوں میں زیادہ تعداد میں جمع ہوں اور اس کو اہمیت دیں، اگر ہم اپنے آپ کو فتنوں سے بچانا چاہتے ہیں، گمراہی سے بچانا چاہتے ہیں، جہنم کی آگ سے بچانا چاہتے ہیں، عذاب قبر سے بچنا چاہتے ہیں، دنیا و آخرت میں سرخروئی چاہتے ہیں، حل یہی ہے کہ ہم علماء کی مجلس کو مضبوطی سے پکڑ لیں، دینی پروگراموں میں حصہ لیں۔ یہ فتنوں کا دور ہے۔ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں دنیا اندھیری ہے، پوری دنیا اندھیرے میں ہے، پوری دنیا تاریکی میں ہے، مگر علماء کی مجلس میں نور ہے، یہاں ہم جڑیں گے ہمارا ایمان تازہ ہوگا، ایمان مضبوط ہوگا، تقویٰ بیدار ہوگا، ایمان کو مضبوطی حاصل ہوگی۔ اور بندہ جتنا زیادہ دین سے جڑتا ہے، دینی مجلسوں سے قریب ہوتا ہے، علماء سے قریب ہوتا ہے، آہستہ آہستہ اس کی زندگی بدل جاتی ہے، وہ گناہوں سے بھی دور ہو جاتا ہے۔ ہم اپنے اسلاف کی اگر سیرت پڑھیں، ان کی زندگیوں میں آپ دیکھیں برائیاں کم تھی، خیر کا کام زیادہ تھا، اچھائیاں زیادہ تھی، برائیاں بہت کم تھی۔ آج برائیوں کی شرح بڑھتی جا رہی ہے، کیوں بڑھتی جا رہی ہے؟ کیونکہ بہت سارے مسلمان دینی علم سے اپنا رشتہ توڑ چکے ہیں۔ اندازہ لگائیے بستی کی آبادی کتنی ہے اور دینی پروگراموں میں حاضر ہونے والے کتنے ہیں، اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ لوگوں کا مزاج کیسا ہے اور دین کے تعلق سے ہمارا نظریہ کون سا ہے، ہم دین کو کتنی اہمیت دیتے ہیں۔ تو ہم دین کی اہمیت کو سمجھیں اور اس طرح منعقد ہونے والے پروگراموں میں بڑھ چڑھ کر کے حصہ لیں اور اس میں حاضری دیں۔ میرا موضوع جو ہے ماہ رمضان ماہ قرآن، یعنی رمضان یہ قرآن کا مہینہ ہے، یہ عبادت کا مہینہ ہے، عبادت زندگی بھر فرض ہے۔ جب سے ہم نے شعور کی عمر کو پہنچ ہم بلوغت کی عمر کو پہنچ گئے، وہاں سے عبادت شروع ہوتی ہے اور یہ عبادت مرتے دم تک ہے۔ وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، اللہ کی عبادت کرو، بندگی کرو یہاں تک کہ موت آ جائے۔ اللہ نے ہم کو پیدا ہی اسی لیے کیا ہے، ہم دنیا میں کیوں آئے ہیں؟ اللہ کی بندگی کے لیے آئے۔ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، ہم نے جناتوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ تو عبادت کا فریضہ یہ موت تک ہے، لیکن کچھ ایسے مواقع آتے ہیں زندگی میں، کچھ ایسے مہینے آتے ہیں، اوقات آتے ہیں جن میں ہماری ذمہ داری بڑھ جاتی ہے کہ ہم عبادت کی طرف لپکیں، نیکیوں کی طرف قدم بڑھائیں۔ ان میں سے ماہ رمضان سر فہرست ہے۔ نماز روزہ تو ہم کبھی بھی کر سکتے ہیں اور کرنا ہے، نماز تو پنج وقتہ فرض ہے، رمضان بھی فرض ہے، لیکن جب رمضان کا مہینہ شروع ہو جائے تو ہمارے اندر جذبہ پیدا ہونا چاہیے،
ہم قدم بڑھائیں، تیزی دکھائیں، سبقت کریں، آگے بڑھیں، گناہوں سے بچیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ماہ رمضان کی ہر رات میں ایک فرشتہ یہ اعلان کرتا ہے. کیا اعلان کرتا ہے؟ وَيُنَادِي مُنَادِي يَا بَاغِيَ الْخَيْرِ أَقْبِلْ. آسمان پر فرشتہ ندا لگانے والا، آواز دینے والا آواز دیتا ہے، اے خیر کے کام کرنے والے آگے بڑھ. وَيَا بَاغِيَ الشَّرِّ أَقْصِرْ، اے گناہ کرنے والے اب ٹھہر جا، رک جا، گناہ کو چھوڑ دے. وَلِلَّهِ عُتَقَاءٌ مِّنَ النَّارِ وَذَلِكَ كُلُّ لَيْلَةٍ. اللہ رب العالمین رمضان کی ہر راتوں میں بندوں کی گردنوں کو جہنم کی آگ سے آداب کرتا ہے، اور یہ ہر رات میں اللہ تعالیٰ کرتا ہے. ہر رات فرشتہ اعلان کرتا ہے، گناہ چھوڑ دو، نیکی کرو، ٹھہر جا، رک جا، گناہ کی طرف مت جا، نیکی کی طرف قدم بڑھا. اور اللہ رب العالمین بندوں کی گردنوں کو جہنم کی آگ سے آداب کرتا ہے. کس مہینے میں؟ رمضان کی راتوں میں. اور یہ ہر رات کا معاملہ ہے، یعنی رمضان کی شروعات اور آخری، از اول تا ابتدا، یہ سب محترم ہیں. ہم اللہ رب العالمین کی طرف قربت اختیار کریں، اللہ سے قریب ہوں، نیک کام کریں. رمضان آتا ہی ہے کہ ہم عبادت کریں اور اللہ رب العالمین کی رضا حاصل کریں. اللہ رب العالمین نے اسی ماہ میں، اسی رمضان میں قرآن کا نزول فرمایا ہے. اس سے ہم اور آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ رمضان کی کتنی بڑی اہمیت ہے، کہ اللہ نے اپنا کلام جب نازل فرمایا تو کس مہینے کا انتخاب کیا؟ رمضان کا انتخاب کیا. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان یہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا ہے. قرآن کے نزول کا آغاز اسی ماہ رمضان میں ہوا ہے. اور جب رمضان یہ نزول قرآن کا مہینہ ہے، یہیں پہ یہ بھی بات ثابت ہوتی ہے کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کا تاج اسی مہینے میں پہنایا گیا، نبی بنایا گیا اسی مہینے میں. ہمارے رسول اسی رمضان میں نبی بنائے گئے. کتنا مقدس مہینہ ہے، کتنا محترم مہینہ ہے. اس لیے ہمارے اسلاف ماہ رمضان کا بڑا احترام کرتے تھے اور اس کو پانے کی بڑی فکر کرتے تھے. سوچئے، اندازہ لگائیے، رمضان کے بعد 6 مہینے تک وہ یہ دعا کرتے تھے کہ ہم نے جو عبادت کی ہے اللہ قبول کر لے. ایک ہی دعا ہوتی تھی. کون سی دعا؟ کہ اللہ ہماری عبادتوں کو، رمضان میں ہم نے جو کچھ کیا ہے، صدقہ، زکوٰۃ، خیرات، تراویح، ذکر اذکار، توبہ، قرآن کی تلاوت، جو بھی ہم نے نیک کام کیا اللہ تعالیٰ سب قبول کر لے. 6 مہینے لگاتار، آدھا سال دعائیں کرتے تھے. اور جب رمضان قریب ہوتا اور 6 مہینے باقی رہتے، ہمارے اسلاف یہ دعا کرتے تھے، اے اللہ ہمیں رمضان تک پہنچا. رمضان پانے کی فکر کرتے تھے، رمضان کو حاصل کرنے کی فکر کرتے تھے. اور جیسے جیسے رمضان قریب ہوتا، ہمارے اسلاف کا شوق اور اشتیاق بڑھ جاتا تھا. ماہ شعبان میں خاص طور سے ہمارے اسلاف رمضان کے پانے کی خصوصی دعائیں کرتے تھے. ہم ماہ شعبان سے گزر رہے ہیں، آج شعبان کی 15ویں تاریخ ہے. ہمارے اسلاف یہ کہتے تھے کہ رمضان کا یہ مقدمہ ہے شعبان، اور ہمارے اسلاف رمضان میں جو نیکیاں کرتے تھے وہی نیکیاں شعبان میں کرتے تھے. کیوں؟ یہ شعبان یہ رمضان کی تربیت کا مہینہ ہے، اپنے آپ کو تیار کرنے کا مہینہ ہے. اس میں کثرت سے روزے کا اہتمام، کثرت سے صدقہ و خیرات کا اہتمام، اپنی زکاتوں کے نکالنے کا اہتمام، قرآن کی تلاوت کا اہتمام ماہ شعبان سے ہی شروع کر دیتے تھے. ہمارے اسلاف کے دسیوں اقوال آپ کو ملیں گے، کہتے تھے شعبان کا مہینہ یہ قرآن کا مہینہ ہے، یہ قاریوں کا مہینہ ہے، کثرت سے قرآن کریم کی تلاوت اس مہینے میں کرتے تھے. رمضان کی کیا خصوصیات ہیں آپ اندازہ لگائیے، کہ رمضان جب آتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی آسمان کے دروازوں کو کھول دیتا ہے، رحمت کے دروازوں کو کھول دیتا ہے، جنت کے دروازوں کو کھول دیتا ہے، جہنم کے دروازوں کو بند کر دیتا ہے. جو سرکش شیاطین ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بیڑیوں میں جکڑ دیتا ہے،
صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا دخل شهر رمضان فتحت ابواب السماء، جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، رحمت کا نزول ہوتا ہے، اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہے، رحمتوں کی بارش ہوتی ہے، وغلقت ابواب جہنم، اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، یہ استعارہ ہے، حقیقت ہے کہ بند کر دیا جاتا ہے، یعنی جہنم والا کام جو ہے مشکل ہو گیا ہے، جہنم میں جانا مشکل ہو گیا ہے، وَسُلْسِلَةِ الشَّيَاطِينَ، اور جو سرکش شیاطین ہیں، باغی قسم کے ہیں، نافرمان قسم کے ہیں، جن کا شر بہت زیادہ ہے، ایسے باغی قسم کے جنوں کو، شیاطین کو اللہ تبارک و تعالیٰ زنجیروں میں جکڑ دیتا ہے کہ میرے بندوں کو بھاگا نہ پائے۔ کتنی خصوصیت رمضان کی، رمضان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت دی گئی، قرآن کے نزول کا آغاز ہوا، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے، جنت میں جانا آسان ہو جاتا ہے، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے، جہنم میں جانا مشکل ہو جاتا ہے، اور جو سرکش شیاطین ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جکڑ دیتا ہے۔ سراپا خیر و برکت کا مہینہ ہے، سراپا خیر و برکت کا مہینہ ہے، اس ماہ مقدس میں اللہ تبارک و تعالیٰ بندوں کی گردنوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کر دیتا ہے، اور یہ ہر رات کا معاملہ ہے، ایک تاریخ سے لے کر کے چاند نکلنے تک اللہ تبارک و تعالیٰ ہر رات بندوں کی گردنوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کرتا ہے۔ اسی لیے ہماری شریعت میں اس بات کی تاکید کی گئی ہے کہ ہم ماہ رمضان میں زیادہ عبادت کریں، زیادہ قرآن پڑھیں، اس کو عام دنوں کی طرح نہ گزاریں۔ یقیناً رمضان کا ہر لمحہ بڑا قیمتی ہے، سیکنڈ سیکنڈ کا ہم احتساب کریں اور اللہ کی بندگی میں اپنے آپ کو گزاریں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ماہ رمضان پاتے تھے تو صحابہ کرام کو بشارت دیتے تھے، کیا کہتے تھے؟ ماہ مبارک کا مہینہ سایہ فگل ہو گیا ہے، مبارک مہینہ آ گیا ہے، اللہ نے رمضان کے روزے کو ہم پر فرض قرار دیا ہے، بشارت دیتے تھے، یہ مہینہ بشارت کا مہینہ ہے، خوشخبری کا مہینہ ہے، نیکی کا مہینہ ہے، عبادت کا مہینہ ہے۔ اس مہینے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عام دنوں کی طرح، عام راتوں کی طرح نہیں گزارتے تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے نفلی روزہ ہمیشہ رکھتے تھے، شعبان کو روزہ رکھتے تھے، شوال کو روزہ رکھتے تھے، اشرہ ذی الحج کا روزہ رکھتے تھے، عرفہ کا روزہ رکھتے تھے، محرم کی نو دس تاریخ کا روزہ رکھتے تھے، پیر اور جمعرات کا روزہ رکھتے تھے، ایام 20 کا روزہ، نفلی روزہ آپ بہت رکھتے تھے، سب جانتے ہیں۔ رات میں لمبا قیام کرتے تھے، ایک قیام کا آپ اندازہ لگائیے، آپ نے ایک رات میں تقریباً 10-12 پڑھا، ایک رات میں آپ نے تقریباً 10-12 کی تلاوت کی، ساتھ میں ایک صحابی تھے غالباً عبداللہ مسعود رضی اللہ تعالیٰ کا نام ہے، وہ آپ کے ساتھ تھے، تو وہ پریشان ہو گئے اور وہ برا سوچنے لگے، کتنا لمبا قیام۔ عام راتوں کا یہ معاملہ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا تھا کہ آپ قیام کرتے تھے، تہجد پڑھتے تھے، اتنا قیام کرتے تھے، اتنا قرآن پڑھتے تھے، لمبے وقت تک کھڑے رہتے تھے قیام میں، آپ کے پاؤں مبارک سوج جایا کرتے تھے، ورم کھا جاتے تھے، کہنے والے کہتے تھے کہ آپ کو اتنی لمبی عبادت کی کیا ضرورت ہے، کہ اللہ نے آپ کو نبی بنایا ہے، آپ کا یہ مقام ہے، آپ معصوم ہیں، اللہ نے آپ کے اگلے پچھلی ساری خطاؤں کو معاف کر دیا ہے، آپ کو اتنا لمبا قیام کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے، افلا اکون عبدا شکورا، کیا میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ نہ بن جاؤں؟ ذرا آپ سوچیے کہ اتنا قیام، اتنی عبادت، اتنی نیکی، اتنا روزہ، عام دنوں میں آپ اتنا کرتے تھے، ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ رمضان کے مہینے میں آپ کتنی عبادت کرتے تھے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دن میں روزہ رکھتے تھے، قرآن کی تلاوت کرتے تھے، اور رات میں قیام کرتے تھے، صدقہ تو خیرات کا اہتمام کرتے تھے، قرآن کی تلاوت کرتے تھے، قرآن سناتے تھے، اعتکاف کرتے تھے، تراویح کی نماز پڑھتے تھے۔ آپ کا معمول یہ تھا کہ ہر رمضان میں اللہ کے رسول، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
جبریل امین کو ایک مرتبہ قرآن سناتے تھے، ایک مرتبہ مکمل قرآن جبریل امین کو سناتے تھے ہر رمضان میں. اور جب پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جس سال وفات ہوئی اس رمضان میں، یعنی زندگی کے آخری رمضان میں، آپ نے دو مرتبہ مکمل قرآن جبریل امین علیہ السلام کو سنایا تھا. ہر سال پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 10 دن کا اعتکاف کرتے تھے. جس سال آپ کی وفات ہوئی آپ نے 20 دن کا اعتکاف کیا. ایک رمضان میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شب قبر کی تلاش کے لیے پہلے عشرے کا اعتکاف کیا، دوسرے عشرے کا اعتکاف کیا، تیسرے عشرے کا اعتکاف کیا. شب قدر کی آپ تلاش کرتے تھے، راتوں کو جاگتے تھے. یہ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا رمضان کے مہینے میں یہ کچھ عبادت کا معمول تھا، جہاں مختصر طور پر بیان کیا گیا ہے. ماہ رمضان میں نیکیوں کا ثواب بڑھا دیا جاتا ہے، عبادت کا ثواب بڑھا دیا جاتا ہے. ہم اس کو عام دنوں کی طرح نہ سمجھے. ہماری مائیں اور بہنیں بھی سن رہی ہیں، یہ مہینہ شاپنگ کا نہیں ہے، مارکیٹنگ کا نہیں ہے، یہ مہینہ عبادت کا ہے. یا صرف کھانے پکانے کا مہینہ نہیں ہے. المیہ یہ ہے کہ ہماری اکثر خواتین، ان کا زندگی کا اکثر حصہ یہ رمضان کے مہینے میں کچن میں گزرتا ہے یا پھر مارکیٹ میں گزرتا ہے. اس کو عام دنوں کی طرح نہ سمجھیں. اس مہینے میں کی جانے والی نیکی عام دنوں کے مقابلے میں افضل ہوتی ہے، اس کا ثواب بڑھا دیا جاتا. اندازہ لگائیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا بیان کرتے ہیں. جس نے امام کے ساتھ قیام کیا، یعنی تراویح کی نماز پڑھی مکمل امام کے ساتھ، اس نے نماز پڑھی، جب وہ امام لوٹا تو مقتدی بھی لوٹے، یعنی مکمل امام کے ساتھ اس نے تراویح کی نماز پڑھی، کیا فضیلت ہے؟ کہا اسے پوری رات قیام کرنے کا ثواب ملتا ہے. بتائیے یہ ثواب کسی دوسرے مہینے مل سکتا ہے کیا؟ نہیں مل سکتا ہے. تراویح کی نماز، قیام اللیل، ہم کبھی بھی پڑھ سکتے ہیں، یہ نفل عبادت ہے. یہ ایسا نہیں کہ صرف رمضان میں کی جانے والی عبادت، تہجد یہ ہر رات کی عبادت ہے. لیکن اگر یہی تراویح کی نماز، یہی قیام اللیل رمضان میں ادا کی جائے، 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ جو بھی تراویح ہوتی ہے، امام کے ساتھ تراویح پڑھے، کیا ثواب ہے؟ پوری رات قیام کرنے کا ثواب ملتا ہے. اگر یہی دوسری راتوں میں، رمضان کے علاوہ دوسری راتوں میں عبادت کی جائے، پوری رات کا قیام کا ثواب آپ کو نہیں ملے گا. ماہ رمضان میں کی جانے والی عبادت، اس کا ثواب، اس کا اجر بڑھا دیا جاتا ہے. اس میں سے ایک نیکی قیام اللیل کی ہے. اسی طریقے سے ماہ رمضان میں عمرہ کرنا، ماہ رمضان میں عمرہ کرنا کیا فضیلت ہے؟ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا رمضان کا عمرہ ایک حج کے برابر، اور ایک روایت میں آپ نے فرمایا میرے ساتھ حج کرنے کے برابر. عمرہ ہم کبھی بھی کر سکتے، لیکن عام دنوں کا عمرہ عمرہ ہے، غیر رمضان کا عمرہ عمرہ ہے. لیکن وہی اگر رمضان کے مہینے میں کیا جائے عمرہ، تو عمرہ ہے ضرور، لیکن اس کا ثواب حج کے برابر، اس کا ثواب حج کے برابر ہے. اور ایک روایت کے مطابق کون سا حج؟ 1400 سال پہلے صحابہ اکرام جو رسول کے ساتھ حج کیا تھا، رسول کے ساتھ حج کرنے کا ثواب ہے. اللہ اکبر. شب قدر رمضان کے آخری عشروں کی راتوں میں کسی ایک رات میں ہے، اس رات میں قیام کرنا، عبادت کرنا کتنی بڑی فضیلت ہے. لیلۃ القدر خیر من الف شهر. شب قدر میں نیک کام کرنا، عبادت کرنا 1000 مہینوں سے بہتر ہے. 1000 مہینوں سے عبادت، 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے. رمضان کے مہینوں میں، رمضان کی راتوں میں، رمضان کے دنوں میں جو بھی ہم نیک کام کریں، عبادت کریں، اس کا ثواب بڑھا دیا جاتا ہے. کتنا بڑھا دیا جاتا ہے؟ جتنا اللہ تعالیٰ چاہتا ہے. کچھ ثواب یہاں پہ ذکر کیا گیا حدیث میں، اور بہت ساری چیزوں کو نہیں بیان کیا گیا ہے، تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ثواب کو بڑھاتا ہے. ماہ رمضان میں کی جانے والی ایک عظیم عبادت تلاوت کی عبادت ہے. جیسا کہ یہ بتایا گیا کہ رمضان یہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن کا نزول ہوا ہے، اللہ نے اپنے کلام کو نازل کیا تو اسی مبارک مہینے میں نازل کیا.
شهر رمضان الذي انزل فيه القران, رمضان یہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن کو نازل کیا گیا ہے. تو رمضان یہ قرآن کا مہینہ ہے, اس مہینے میں ہمیں کثرت سے قرآن کی تلاوت کا اہتمام کرنا چاہیے. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے, دیکھیے ہمارے اسلاف قرآن سے کتنا گہرا تعلق رکھتے تھے, خاص طور سے رمضان کے مہینے میں. یوں تو ہمارے اسلاف کا معمول تو ہمیشہ کا تھا, لیکن جب رمضان پاتے تھے تو شوق بڑھ جاتا تھا, جذبہ عبادت میں تیزی پیدا ہو جاتی تھی. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فقیہ مدینہ ہے, محدث مدینہ ہے, حدیث پڑھتے پڑھاتے تھے, فقہ و فتاوی میں مصروف رہتے تھے, مسجد نبوی میں ان کا حلقہ لگتا تھا, حدیث پڑھاتے تھے, لوگوں کو فتویٰ دیتے تھے. لیکن جب رمضان آتا تھا تو پڑھانا بند کر دیتے تھے, چھٹی دے دیتے تھے, حدیث نہیں پڑھائیں گے. کیا کرتے تھے؟ قرآن کو ہاتھ میں لے لیتے تھے اور قرآن پڑھتے رہتے تھے, اور کہتے تھے یہ قرآن کا مہینہ ہے. سوچیے, حدیث بند کر دی, حدیث نہیں پڑھاتے تھے. جو حلقات لگتے تھے مسجد نبوی کے اندر امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے, اپنا مسند بند کر دیتے تھے, درس حدیث بند کر دیتے تھے, اور قرآن کی تلاوت میں مصروف ہو جاتے تھے اور خوب قرآن پڑھتے تھے. امام زہری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں رمضان کے تعلق سے, فَإِنَّمَا هُوَ تِلَاوَةُ الْقُرْآنِ وَإِطْعَامُ الطَّعَامِ, رمضان یہ قرآن کا مہینہ ہے, قرآن کی تلاوت کا مہینہ ہے, اور کھانا کھلانے کا مہینہ ہے. حضرت اسود بن یزید رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے کہ یہ رمضان کی ہر دو رات میں ایک مکمل قرآن ختم کر لیتے تھے. امام قتادہ رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے کہ تین دن میں, رمضان کے تین دنوں میں ایک قرآن مکمل پڑھ لیتے تھے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ پورے رمضان میں 60 مرتبہ قرآن پڑھتے تھے. اسی طرح امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ بھی 60 مرتبہ قرآن رمضان میں ختم کرتے تھے. کیا مطلب ہوا 60 مرتبہ؟ یعنی ہر روز 2 مرتبہ قرآن ختم کرتے تھے, ہر روز 2 مرتبہ قرآن ختم کرتے تھے. محمد بن مسعر کے بارے میں ان کے, محمد بن مسعر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میرے والد مسعر رحمہ اللہ رات میں نہیں سوتے تھے, رمضان کی رات میں نہیں سوتے تھے, یہاں تک کہ 15 پارہ پڑھ نہ لیتے تھے, آدھے قرآن کی تلاوت کرتے تھے رات میں. ہمارے اسلاف رمضان میں قرآن سے بہت قریب ہوتے تھے. جیسے آج ہم دیکھیں, آج ہماری گردنیں اسکرین پر بہت زیادہ ہوتی ہیں, ہماری گردنیں نگاہ, ہماری گردن نگاہ چہرہ اسکرین پر زیادہ, موبائل پر زیادہ ہے, اس سے کہیں زیادہ ہمارے اسلاف قرآن کی تلاوت میں لگاتے تھے. عام دنوں کے اندر ہماری زندگی میں خیر و برکت نہیں, گھروں میں خیر و برکت نہیں, اولاد بگڑ رہی ہے, گھر میں بگاڑ ہے, نحوست ہے, جھگڑے ہیں, اختلاف ہے, کیا وجہ ہے؟ ہمارے گھروں میں گانے بجے, ہمارے گھروں میں برہنہ تصویریں دیکھی جائیں, فحاشی عام ہو, بے حجابی عام ہو, ذکر و اذکار کی پابندی نہ ہو, ہمارے گھروں میں شیطان کا بادال لگے, کہاں سے خیر و برکت حاصل ہوگی؟ روحانیت کہاں سے پیدا ہوگی؟ دینداری کہاں سے پیدا ہوگی؟ ہم اپنے گھروں میں, ہماری مائیں بہنیں خاص طور سے, گھروں میں قرآن کی تلاوت کی آواز ہونی چاہیے, بچے سنیں, سن سن کر کے قرآن یاد ہوگا, خیر و برکت دیکھیے. پہلے زمانوں میں قرآن کی پڑھنے کا رواج تھا, سن سن کر کے لوگ قرآن یاد کرتے تھے, 6 سال 5 سال 7 سال میں بچے حافظ ہو جاتے تھے. آج ہمارے یہاں آدمی آئیے ہے, 12 سال کا ہے, 15 سال کا ہے, 10 سال کا ہے, بچے کو ناظرہ نہیں آتا ہے, مخارج نہیں آتے ہیں. ہم اپنے گھروں میں قرآن کی تلاوت کا اہتمام کریں, اس سے خیر و برکت آئے گی, بچوں کی صحیح تربیت ہوگی, رحمت کے فرشتے آئیں گے, شیطان دور بھاگے گا. جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت کی جائے شیطان بھاگ جاتا ہے. سورہ بقرہ کو پکڑنا, اس کو سمجھنا, اس پر عمل کرنا, تلاوت کرنا خیر و برکت کا باعث ہے. آج ہمارے گھروں میں قرآن کی تلاوت نہیں, شیطان نے بازار بنا کے رکھا ہے, خیر و برکت نہیں ہے, نہ مال میں, نہ اولاد میں, نہ گھر میں, نہ بیوی میں, ہر طرف نحوست پھیلی ہوئی ہے, جھگڑے, اختلاف اور بے برکتی کا فتنہ ہم دیکھ رہے ہیں اپنی نگاہوں کے سامنے. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے جلوہ القدر صحابی, اندازہ لگائیے
کیا فضیلت حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا ہے، عثمان تم نے اتنا مال خرچ کیا ہے، تم ایک بھی نیک کام مت کرو، اللہ تم سے نہیں پوچھے گا. اتنی بڑی فضیلت، اندازہ لگائیے، حضرت عثمان ایک بھی خیر کا کام نہ کریں تو اللہ تعالیٰ ان سے نہیں پوچھے گا. یہ بشارت دے رہے ہیں، خوشخبری دے رہے ہیں، بشارت سنا رہے ہیں، کن کو؟ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. مگر ان کی زندگی کو پڑھیے، عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اخلاق کو پڑھیے. انہوں نے یہ حدیث بیان کی ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم نے کہا سب سے افضل وہ شخص ہے جو قرآن کو پڑھے اور قرآن کو پڑھائے. حدیث کی راوی کون ہے؟ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ. ہمارے بچوں کو یہ حدیث عام طور پہ یاد رہتی ہے، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن کو پڑھے، قرآن کو پڑھائے. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب شہادت ہوئی، وہ قرآن کی تلاوت کر رہے تھے، سورہ بقرہ پڑھ رہے تھے. اس دن روزے سے تھے، شہید کیا گیا، قرآن پڑھ رہے تھے، شہید کیا گیا، روزے سے تھے. کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ عثمان اگر ایک بھی خیر کا کام، نیکی کا کام نہ کرے تو اللہ تعالیٰ ان سے نہیں پوچھے گا تم نے یہ کام کیوں نہیں کیا تھا، نہیں پوچھے گا اللہ تعالیٰ، کیونکہ اللہ کے نبی نے فضیلت بیان کر دی. لیکن اس کے باوجود بھی دیکھیے خیر کا کام کتنا کر رہے ہیں، نیکی کا کام کتنا کر رہے ہیں. آج شہادت نوش کرنے والے ہیں، دنیا سے رخصتی کا عالم ہے. جو آدمی دین سے جڑا ہوتا ہے، قرآن سے جڑا ہوتا ہے، عبادت سے جڑا ہوتا ہے، تو اسے اللہ تعالیٰ پاکیزہ موت عطا کرتا ہے، اچھی موت عطا کرتا ہے. دنیا سے رخصت ہوئے تو قرآن پڑھتے ہوئے ہو، روزے سے تھے. اسی طریقے سے عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت کو پڑھیے. عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت قرآن پڑھتے تھے، بہت عبادت کرتے تھے. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کو سمجھاتے تھے اتنی زیادہ عبادت مت کرو. آپ نے کہا مہینے میں ایک قرآن ختم کرو. وہ خوب قرآن پڑھتے تھے، خوب ختم کرتے تھے. آپ نے نصیحت فرمائی، کہا کہ اے عبداللہ بن عمر بن عاص، مہینے میں ایک بار قرآن ختم کرو. کہا نہیں میں اور طاقت رکھتا ہوں، یعنی میں اس سے زیادہ پڑھ سکتا ہوں، اور طاقت ہے. آپ نے فرمایا ٹھیک ہے، تو 7 دن میں قرآن ختم کرو. کہنے میں اور طاقت رکھتا ہوں. ایک رواج میں آپ نے فرمایا کہ دیکھو 3 دن سے کم قرآن ختم مت کرو. جس نے 3 دن سے کم قرآن ختم کر دیا اس نے قرآن کو سمجھا ہی نہیں. ہمارے اسلاف قرآن سے کتنا زیادہ لگاؤ رکھتے تھے، یہ عام دنوں کی بات ہے، رمضان کی بات نہیں، عام دنوں کی بات ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی تلاوت کی بڑی فضیلت بیان فرمائی. یعنی اگر ہم چاہتے ہیں کہ بہت زیادہ ثواب حاصل کر لیں اور اس کے لیے بہت زیادہ محنت بھی نہ کرنی پڑے، آسانی سے ثواب مل جائے، قرآن پڑھیے، قرآن پڑھیے. اس میں پیسہ نہیں لگتا ہے، اس میں زیادہ محنت نہیں لگتی ہے. آپ قرآن پڑھیں گے دل مضبوط ہوگا، قرآن پڑھیے ایمان مضبوط ہوگا، قرآن پڑھیے برکت حاصل ہوگی، قرآن سے جڑیے مال اولاد میں کثرت ہوگی، برکت حاصل ہوگی، دنیا و آخرت میں کامیابی ملے گی. قرآن سے ہم جڑیں گے تو ایمانی اعتبار سے ہم مضبوط ہوں گے. دیکھیں ہم رمضان میں قرآن زیادہ پڑھتے، بھوکے رہتے. اللہ تبارک و تعالیٰ انرجی اور طاقت و قوت پیدا کرتا ہے قرآن پڑھنے سے. اب مدرسے میں جائیے، مدرسے میں جو بچے پڑھتے ہیں ان کو صبح میں کیا ناشتہ ملتا ہے، کتنا کھاتے ہیں بتائیے. فجر سے پہلے بچے اٹھتے ہیں مدرسے میں اور ظہر تک وہ قرآن پڑھتے ہی رہتے، لگاتار پڑھتے ہیں. کیا ان کو ناشتہ ملتا ہے، کتنا وہ کھاتے ہیں؟ ایک روٹی یا دو روٹی زیادہ نہیں ملتی ہے. وہ بھی کیسی روٹی ہوتی ہے، ہم اندازہ لگا سکتے ہیں. مدرسے کا کھانا فجر سے پہلے بیدار ہوتے ہیں، اور کہیں کہیں مدرسے میں تو ناشتہ بھی نہیں ملتا ہے. فجر سے پہلے بیدار ہوئے، ظہر تک وہ قرآن پڑھتے جا رہے ہیں، پڑھتے. یہ طاقت حاصل ہوتی ہے، روحانی طاقت کے ساتھ ساتھ جسمانی قوت بھی پیدا ہوتی ہے. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ کا نام ہم بار بار سنتے سناتے رہتے ہیں. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد اپنی جگہ بیٹھے رہتے تھے، فجر کی نماز کے بعد اپنی جگہ بیٹھے رہتے تھے، ذکر و اذکار کرتے تھے، قرآن کی تلاوت کرتے تھے. تو لوگ کہنے والے کہتے تھے کہ چلو ناشتہ کرنے، ناشتے کا وقت ہو گیا، چلو ناشتہ کرنے. تو کہتے تھے کہ یہی میرا ناشتہ ہے،
क्या कहते थे, मैं ये कुरान पढ़ रहा हूँ, जिक्र अज़कार कर रहा हूँ, यही मेरा नाश्ता है, और जिस दिन मेरा ये वजीफा छूट जाता है, जिस्मानी एतबार से मैं अपने आप को कमजोर समझता हूँ, थकावट, टेंशन, कमजोरी, हम जिक्र अज़कार से, कुरान की तिलावत से अगर मजबूत हो, जुड़े रहे, हम जिस्मानी एतबार से भी अपने आप को परफेक्ट और मजबूत समझेंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान की तिलावत की फजीलत इस तरह बयान फरमाई, कहा मन करा हरफ़ मिन किताबिल्लाह फलहु बिही हसना। बात ये चल रही थी कि अगर हम ज़्यादा सवाब हासिल करना चाहते हैं बगैर पैसे के, कम वक्त में, कम मेहनत में, कुरान पढ़ें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने कुरान का एक हर्फ पढ़ा उसके लिए नेकी है। मैं ये नहीं कहता ला अकूलु अलिफ लाम मीम हर्फ, मैं नहीं कहता अलिफ लाम मीम ये एक हर्फ है, एक हर्फ है, बल्कि अलिफ एक हर्फ है, लाम एक हर्फ है, मीम एक हर्फ है, यानी हमने अलिफ लाम मीम पढ़ा, 30 नेकी मिल गई। आप 5 मिनट, 10 मिनट, 7 मिनट बैठ करके कुरान पढ़िए, बिला मुबालगा आप हजारों नेकियां कमा सकते हैं। एक सफ़ा आप पढ़ेंगे, अब अंदाजा लगाइए एक सफ़े में कितनी कितने हरूफ होंगे, एक सफ़े में कितने हरूफ होंगे, 100-200 से कम तो हरूफ नहीं होंगे, उसी के आसपास होंगे। अगर एक सफ़े में 100 हरूफ हैं, हमने उसको 1 मिनट में, 2 मिनट में पढ़ा है, तो हमने 1000 नेकियां हासिल कर ली। कम वक्त में, कम मेहनत में, फ्री में, बगैर पैसे के, अगर हम ज़्यादा सवाब कमाना चाहते हैं, तो अल्लाह ताला ने हमारे लिए रास्ता खोला है कि हम अल्लाह के कलाम की तिलावत करें, इससे हमें ज़्यादा सवाब हासिल होगा। सही तरगीब की सही रवायत है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन करा अशर आयातिन फी लैला लम युक्तम मिनल गाफिलीन। अगर आदमी रात में 10 आयत पढ़ता है, 10 आयत की तिलावत करता है, 10 आयत को पढ़ने के लिए 1 मिनट नहीं लगेगा, 10 आयत को पढ़ने के लिए 1 मिनट भी, या 2 मिनट कहे या 1 मिनट कह ले। कहा लम युक्तम मिनल गाफिलीन, वो गाफिलों में से नहीं लिखा जाएगा, यानी कौन होगा, वो ज़ाकिरीन में से होगा, अल्लाह को बहुत याद करने वाला सुबह। कितना पढ़ ले, 10 आयत पढ़ ले, रात में 10 आयत की तिलावत कर ले, उसका शुमार गाफिलों में से नहीं। इसका मतलब क्या है, जो कुरान से नहीं जुड़ते हैं, जिक्र अज़कार से नहीं जुड़ते, जुड़ते हैं, कुरान नहीं पढ़ते हैं, कुरान नहीं सुनते हैं, कुरान से ताल्लुक नहीं है, गाफिल है ऐसे लोग, गफलत में है ऐसे लोग, तो कुरान से जुड़ना चाहिए। हम 10 आयत की तिलावत करेंगे, हमारा शुमार अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ ज़ाकिरीन में से होगा, जिक्र अज़कार करने वालों में से होगा, हम गफलत वालों में से नहीं होंगे। हमारे असलाफ नसीहत करते थे, किस बात की नसीहत करते थे, इब्ने औन रहमतुल्लाह के बारे में आता है कि वो कहते हैं कि मैं नसीहत करता हूँ 3 बातों की, नंबर 1 कुरान की तिलावत करना, नंबर 2 सुन्नत को मजबूती से थाम लेना, नंबर 3 लोगों के पीछे मत पड़ना, लोगों के पीछे मत पड़ना, लोगों को सताना मत, लोगों के पीछे मत पड़ना, ये नसीहत कर रहे हैं। आप देखिए जहन्नम में कलमा पढ़ने वाले मुसलमान, मुवाहिद मुसलमान जहन्नम में सबसे ज़्यादा किस वजह जाएंगे, अपनी ज़ुबान की वजह से और हुकूकुल इबाद में हक तलफी करने की वजह से। लोगों के पीछे मत पड़ो, लोगों की इज्जतों को मत उछालो, लोगों को तकलीफ मत पहुँचाओ। हमारे असलाफ कुरान की तिलावत के साथ, सुन्नत की पैरवी के साथ लोगों के एहतराम बजा लाने की वसीयत करते थे, कुरान पढ़ने की नसीहत करते थे। हमारे असलाफ का मामूल ये था कि 40 दिन से ज़ायद कुरान ख़त्म करने को मकरूह समझते थे। हम ज़रा अंदाज़ा लगाइए, पूछे अपने आप से कि हमने रमदान के बाद कितनी बार कुरान ख़त्म किया है। बहुत सारे मुसलमान तो ऐसे हैं कि कुरान का मतलब क्या है, उसको कपड़े में लपेट करके घर के सबसे ऊँची हिस्से पर रख दें, यानी उसका एहतराम ये कपड़ा लगा दें और कपड़ा लपेट करके ऊपर रख दें, नीचे होगा तौहीन होगी, कब खुला होगा तो तौहीन होगी। हर रोज़ खुलना चाहिए, कपड़े की ज़रूरत नहीं है। जो लोग कपड़ा लगाते सोचते कि ये कुरान के साथ एहतराम है, ये एहतराम नहीं है, ये शैतान ने पर्दा डाल दिया दिलों पर, गफलत की चादर में लपेट दिया है कि कुरान को लपेट के रखो, गाफिल रहो, दूर रहो, छुओ मत, खोलो मत उसको, कुरान खुला रख, कुरान को रखे, हमारी निगाहों के सामने होना चाहिए, बार बार पढ़ें, ज़्यादा पढ़ें। कपड़े में लपेट कर रखने के लिए कुरान नाज़िल नहीं हुआ है,
इसको पढ़ने के लिए अल्लाह ताला नाज़िल किया है। कुरान को कुरान इसलिए कहा जाता है, ये सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताब है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को आप पढ़ें। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ने रवायत नकल की है, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान फरमाती हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यज़्कुरुल्लाह अला कुल्ली अहयान। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा अल्लाह को याद करते थे, हर हाल में अल्लाह का जिक्र करते थे, कुरान पढ़ते थे। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बयान फरमाती हैं, सही मुस्लिम की रवायत है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम मेरी गोद में बैठ जाते, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहती हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी गोद में बैठ जाते और मैं मखसूस अय्याम से होती थी, यानी नापाकी के अय्याम से गुजरती थी, नापाक रहती थी, और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको टेक लगाकर कुरान पढ़ते थे। कहाँ है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? अपनी बीवी की गोद में है और बीवी हैज से है, नापाकी के अय्याम से है, टेक लगाकर आप कुरान पढ़ रहे हैं। इससे एक नुक्ता यह भी निकलता है, इमाम नवी रहमतुल्लाह ने लिखा इस हदीस की शरह कि कुरान को टेक लगाकर भी पढ़ सकते हैं। देखो शैतान ने कैसे गुमराह किया, बहुत सारे मुसलमान क्या कहते हैं, हाँ कुरान देखिए, कुरान टेक लगा के पढ़ रहा, यानी कुरान टेक लगा के पढ़ना क्या है, कहते हैं ये बेहुरमती है, जो कुरान की तिलावत की तौहीन, ऐसा नहीं है। आप अल्लाह का जिक्र चलते फिरते उठते बैठते सोते लेते देख लगा जैसे भी आपको सहूलत हो, ये आसानी वाले दिन में शैतान ने कुरान से दूर रखने के लिए ये सोचा पैदा कर दिया, नहीं टेक लगा के नहीं पढ़ना, टेक लगा कर कुरान पढ़ना जायज है, पढ़ सकते हैं। अल्लज़ीन यज़्कुरुनल्लाह क़ियामन, अल्लाह तआला कर अहले ईमान की सिफात बयान फरमा रहा है, कहा अल्लाह के मोमिन बंदे कौन है, जो अल्लाह को याद करते खड़े होकर, वह अला जुनूबिहिम, अपने पहलू पर लेटे हुए जिक्र करते, सो करके लेट करके टेक लगा करके, जैसे चाहे हम अल्लाह का जिक्र कर सकते, हमारे दिन में आसानी है, तो टेक लगाकर कुरान पढ़ना जायज और दुरुस्त है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं, कहते हैं कि मा यमनउ अहदुकुम इज़ा रजअ मिन सूक़िही औ मिन हाजतिही فتك على فراشه ان يقرا ثلاث ايات من القران, سنن دارمی کی صحیح روایت ہے۔ کہتے ہیں کہ جب تم میں سے آدمی اپنے کام سے واپس آئے, بازار سے آئے, گھر میں پہنچے, تو بستر پر ٹیک لگا کر تین آیت کیوں نہیں پڑھتے؟ کیا کہہ رہے ہیں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ آدمی اپنے کام سے آیا, کاروبار سے آیا, بازار سے آیا, مارکیٹ سے آیا, کہہ رہے ہیں کون سی بات تمہیں روکتی ہے, تم تین آیت کی تلاوت بستر پر ٹیک لگا کے کیوں نہیں کرتے؟ کون کہہ رہا ہے یہ؟ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بات بیان کر رہے ہیں۔ یعنی اگر ہم قرآن پڑھنے کو معمول بنا لیں, تین آیت پڑھیں, لگاتار پڑھیں, ہر روز پڑھیں, جب بھی گھر سے باہر آئے, مارکیٹ گئے, کام کر کے آئے, گھر میں بیٹھے, تین آیت پڑھ لیں۔ ایک دن میں اگر ہم تین آیت پڑھتے ہیں, تیس دن میں کتنی آیتیں ہو گئیں؟ 90 آیتیں ہو گئیں۔ 100 دن میں کتنی آیتیں ہو گئی؟ آپ اندازہ لگائیے۔ ہمارے اسلاف قرآن سے کتنا قریب رہتے تھے, کتنی اس کی پابندی کرتے تھے۔ کہاں مارکیٹ گئے ہو, کاروبار سے گئے ہو, واپس آئے ہو, تین آیت اپنے بستر پر ٹیک لگا کے پڑھ لو, جڑے رہو قرآن سے, پڑھو اپنے گھر میں, بستر پر پڑھو, لیٹ کر پڑھو, ٹیک لگا کے پڑھو۔ شیخ صالح الفوزان رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ کی سزاؤں میں سے ایک سنگین سزا کیا ہے کہ بندہ دیکھتا ہے کہ یہ کام حق ہے, بندہ جانتا ہے کہ یہ کام کرنا چاہیے, لیکن اللہ اسے اس عمل کے کرنے کی توفیق نہیں دیتا۔ بندہ جانتا ہے کہ یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, لیکن وہ کام نہیں کرتا ہے, وہ کام نہیں کرتا, ایسا نہیں کہ بچ رہا ہے, یہ اللہ کی مار ہے کہ اللہ نے اس کو توفیق نہیں دی, اس کو لائق نہیں سمجھا۔ توفیق نہیں ملتی ہے, تڑپنا چاہیے, دعا کرنا چاہیے, اللہ سے مانگنا چاہیے, توفیق طلب کرنا چاہیے۔ دل اتنا سخت ہو گیا ہے کہ بندہ جانتا ہے کہ نماز پڑھنا چاہیے, فجر میں اٹھنا چاہیے, لیکن اس کی نیند نہیں کھلتی ہے, اتنا غافل ہے, جانتا ہے کہ قرآن پڑھنا چاہیے لیکن اسے پڑھنے کی توفیق نہیں ملتی ہے۔ مطلب کیا ہے؟ دل بہت سخت ہو چکا ہے۔ جو شخص قرآن سے دور ہو جائے, قرآن کو چھوڑ دے, علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں
वो रसूल का दुश्मन है। रसूल का दुश्मन कौन है? जिसने कुरान को छोड़ दिया। وقال الرسول يا ربي ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا। रसूल قیامت کے دن کہیں گے, حشر کے میدان میں کہیں گے, یہ میری امت کے لوگ ہیں جنہوں نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا۔ رسول علیہ الصلوۃ والسلام اللہ رب العالمین کے دربار میں مقدمہ دائر کریں گے, کس کے خلاف؟ جنہوں نے قرآن کو چھوڑ دیا تھا, قرآن کا پڑھنا چھوڑ دیا, قرآن کا سمجھنا چھوڑ دیا, قرآن یاد کرنا چھوڑ دیا, قرآن پر عمل کرنا چھوڑ دیا, قرآن سے شفا حاصل کرنا چھوڑ دیا, کسی بھی طریقے سے قرآن کو چھوڑ دیا تو رسول کا دشمن ہے۔ لہذا یہ رمضان آنے والا ہے, اس رمضان کا ہم بھرپور استقبال کریں اور اس رمضان کو ہم عام دنوں کی طرح نہ گزاریں۔ یہ رمضان بڑی اہمیت والا مہینہ ہے, عبادت والا مہینہ ہے۔ ذرا اس واقعے سے اندازہ لگائیے کہ دو آدمی آئے مدینہ کے اندر اور دونوں ایک ہی دن میں اسلام قبول کیا۔ دو آدمی آئے اور دونوں نے اسلام قبول کیا ایک ہی دن میں, تو ان میں سے ایک آدمی شہید ہو گیا۔ شہید کا کتنا بڑا مقام ہے, ایک آدمی اس میں شہید ہو گیا اور دوسرا آدمی ایک سال کے بعد اپنے بستر پر مر گیا۔ دونوں آدمی ایک دن اسلام قبول کیے, ایک آدمی پہلے شہید ہو گیا اور دوسرا آدمی اپنے بستر پر ایک سال بعد مرا۔ ایک صحابی کو خواب میں دکھایا گیا, کیا دکھایا گیا؟ کہ وہ آدمی جو رمضان پایا تھا, ایک سال بعد مرا تھا, اپنے بستر پر مرا تھا, وہ جنت میں پہلے داخل ہو رہا ہے, اور پھر جو شہید ہو گیا ہے وہ اس کے بعد داخل ہو رہا ہے۔ بہت تعجب کی بات ہے, خواب دیکھا اور ٹینشن میں آ گئے, کہا یہ کہ شہید ہوا اور بعد میں داخل ہو رہا ہے۔ وہ آدمی جو ایک سال بعد مرا ہے, اور کہاں مرا ہے؟ میدان جنگ میں نہیں, شہادت کی موت نہیں, اپنے بستر پر طبعی موت مرا ہے۔ یہ خواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان کیا گیا, کہا تم اس پر تعجب کرتے ہو؟ کہاں تعجب کی بات ہے, اور واقعی تعجب کی بات ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کہا ان دونوں کے درمیان زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ کیسے فرق ہے؟ وہ شہید ہو گیا اور یہ آدمی بستر پر مرا۔ کہا ان دونوں کے درجے میں زمین اور آسمان کا جیسے فرق ہے۔ کہا کیسے فرق ہے؟ آپ نے پوچھا, بتاؤ جو آدمی اپنے بستر پر مرا تھا کون تھا؟ اپنے شہید بھائی کے ایک سال کے بعد وفات پایا۔ بتاؤ کیا اس نے رمضان کا مہینہ نہیں پایا؟ کہاں پایا؟ رمضان کو روزہ نہیں رکھا, رمضان میں نے کام نہیں کیا, سال بھر روزہ, سال بھر نماز نہیں پڑھا, سجدہ نہیں کیا, رکو نہیں کیا۔ باقی ہاں, جب اس کی یہ زندگی ہے, اس کی یہ عبادت ہے, تو ظاہر سی بات اس کا عمل زیادہ ہے, تو یہ اس کا درجہ بھی زیادہ ہے۔ ہم اپنی زندگی کی قدر کریں, وقت کی قیمت کو سمجھیں۔ یہ وقت پگھل رہا ہے برف کی طرح, رمضان آتا ہے چلا جاتا ہے, رمضان آتا ہے چلا جاتا ہے۔ ہماری زندگی میں 40, 50, 60 رمضان گزر گیا ہے, ہم نے اس کو رمضان کو رمضان سمجھا ہی نہیں, اپنی اصلاح اور تربیت کی ہی نہیں ہے, رمضان کے ویلو کو, اس کے مقام کو سمجھا ہی نہیں۔ ارے ایک رمضان اگر کسی کو مل جائے, کیا مقام ہے اس کا, کیا مرتبہ ہے اس کا, اگر آدمی واقعی معنوں میں رمضان کا حق ادا کر دے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر ایک مرتبہ تشریف لے گئے اور آپ نے کہا آمین, دوسری سیڑھی پر آپ نے قدم رکھا تو آپ نے کہا آمین, تیسری سیڑھی پر آپ نے قدم رکھا تو آپ نے کہا آمین۔ لمبی روایت ہے, لمبا واقعہ ہے, بار بار سنا سنایا گیا واقعہ ہے۔ بتلانا جو مقصود ہے وہ یہ کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آمین کہی, صحابہ اکرام نے پوچھا کہ آپ ایسا کبھی نہیں کرتے کہتے تھے, آپ نے آمین کیوں بولی؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں کہا, وہ شخص اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے, ناخ اس کی ناخ خاک آلود ہو, ذلیل ہو جائے۔ کون آدمی؟ تین لوگوں کا آپ نے تذکرہ فرمایا, اس میں سے ایک وہ شخص ہے جس نے رمضان کو پایا اور اپنی مغفرت نہیں کرا سکا۔ رمضان پایا ہے جو مغفرت کا مہینہ ہے, عبادت کا مہینہ ہے, اللہ کی قربت حاصل کرنے کا مہینہ ہے, جنت کو حاصل کرنے کا مہینہ ہے, جہنم کی آگ سے اپنے آپ کو آزاد کرنے کا مہینہ ہے۔ اتنا محترم, اتنا مبارک اور بابرکت مہینہ پانے کے بعد بھی وہ اپنی مغفرت نہیں کرا سکا, جنت نہیں حاصل کر سکا۔ ایسے آدمی کے بارے میں سید الملائکہ بد دعا کر رہے ہیں,
और प्यारे नबी अलैहिस्सलाम वसल्लम उसकी बद्दुआ पर आमीन बोल रहे हैं। यानी वाकई मानो में वो इंसान बड़ा गया गुजरा है, वो इंसान बड़ा गया गुजरा है जिसने रमजान को पाया और रमजान की कदर कीमत को नहीं समझा और अपने गुनाहों की मफरत नहीं कर सकता। रमजान ये गुनाहों की बख्शने के लिए था। रमजान किसे कहते हैं? रमजान ये अरबी लफ्ज जिसका माना होता है जलाना, तपिश। रमजान ये गुनाहों को जलाते खत्म कर देता है। मन साम रमजान ईमान واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنب। अल्लाह के नबी अलैहि सलाम ने फरमाया जिसने रमजान का रोजा रखा ईमान के साथ, इखलास के साथ, उसके सारे गुनाह माफ हो गए। प्यारे नबी अलैहि सलाम फरमाते हैं मन قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنب। जिसने रमजान की रातों में कयाम किया, तरावी की नमाज पढ़ी, उसके सारे गुनाह माफ हो जाते हैं ईमान और इखलास के साथ। ये शर्त है। आपने फरमाया मन قام ليلة القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنب। जिसने शबे कद्र में कयाम किया, नेकी की इबादत की, रातों को जागा ईमान के साथ, इखलास के साथ, उसके सारे गुनाह माफ हो जाते हैं। सवाल ये है कि रमजान तो आ रहा है हमको बख्शने के लिए, क्या हम तैयार हैं अपने आप को बख्शवाने के लिए? रमजान आ रहा है और आता है, हर साल आता है, बंदों के गुनाहों की मफरत के लिए क्या हम तैयार हैं कि हम अपने गुनाहों की मफरत कराएं? यकीनन वो आदमी खुशनसीब होगा कि जो रमजान को पाए और अपने गुनाहों से आदत हो जाए, उसके गुनाह बख्श दिए जाए। और बहुत बड़ा महरूम है वो आदमी जो रमजान पाने के बाद भी अपने गुनाहों को बख्शा सका। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा इस बात की हमें ताकीद करती है, ये तालीम देती है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम रमजान को आम दिनों की तरह नहीं गुजारते थे। रमजान में आपके कुरान पढ़ने का शौक बढ़ जाता था, कुरान की तिलावत आप बहुत ज़्यादा करते थे, कसरत से कुरान करीम का अहतमाम करते थे, हमारे असलाफ कुरान से बहुत जुड़े रहते थे। लिहाजा हम इस रमजान को या किसी भी रमजान को हम इसको आम दिनों की तरह ना गुजारें और अल्लाह तबारक व तआला की खूब बंदगी करें, खूब इबादत करें। हम इसमें जितनी ज़्यादा बंदगी और इबादत करेंगे उतना ही उससे हम फ़ायदा उठाएंगे, वरना रमजान पा लेने से कोई खुशनसीबी हासिल नहीं होती। रमजान से गुनाह उसके माफ़ होते हैं, सआदत उसे हासिल होती है जो रमजान से फ़ायदा उठाता है, वरना रमजान तो काफिरों को भी मिलता है। रमजान का महीना तो काफिरों को भी मिलता है, मुनाफिकों को भी मिलता है, जालिमों को भी मिलता है, लेकिन क्या रमजान उनको भी फायदा पहुंचाता है? क्या रमजान से उनको फायदा होता है? नहीं। रमजान आया है और आता है और आता रहेगा, इससे वही फायदा उठाएगा। रमजान का फायदा उसी को होगा जो इन दिनों में, इन रातों में, रमजान के महीनों में उसका एहतराम बजा लाने के साथ साथ अल्लाह से कुर्बत इख्तियार करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह ताला हम सबको, आप सबको नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए और हम सबको रमजान के महीने में ज़्यादा से ज़्यादा नेक काम करने वाला बनाए और हमारी बातों को कबूल फरमाए और रमजान तक हमको सलामती के साथ पहुँचाए और हम यहाँ जो जमा हुए अल्लाह ताला हमारे मिल बैठने को कबूल फरमाए और हम सबकी मफ़रत करें और हमारे माल में, औलाद में बरकत अता फरमाए और हर किस्म के शर से, फसाद से तक की हिफाजत फरमाए, अज़ाब क़ब्र से बचाए, दज्जाल की फितने से बचाए, अज़ाब क़ब्र से बचाए, अज़ाब जहन्नम से बचाए और हर किस्म के शर व फसाद से हम सबकी हिफाजत फरमाए और हमारे हम सबको अपने मुल्क में अल्लाह तबारक व तआला अमन अमान की नियमत से मालामाल फरमाए और दुनिया में जिंदा रखे, ईमान और तौहीद पर कायम रखे। अमीन या रब्बिल आलमीन। सल्लल्लाहु अलैहि नबी मोहम्मद व सल्लम तस्लीमन कथीरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।